پیسے پھنس گئے، آدھی پیمنٹ ملی ہے آدھی نہیں مل رہی، وہ اندر رو رہے ہیں پیسے مانگ رہے ہیں، اندر بیٹھ کر رو رہے ہیں، ان کا پھٹا سٹارٹ ہو گیا ہے کہ پوری پیمنٹ دو، آپ نے ایڈوانس دیا تھا، اب اپوزیشن پوری پیمنٹ نہیں دے رہی، اب اندر جھگڑا چل رہا ہے، اس لیے لوگ کیا بیٹھے ہیں، اب جرگہ کریں گے، فیصلہ ہوگا ان کو پورے پیسے دینے یا ایڈوانس میں کام چلانا ہے، اور انہوں نے جو اچکن دلوائی تھی اس کی نیکر بن گئی ہے، اچکن کی نیکر بن گئی، تین جو غدار عورتیں تھیں، ابھی بھی نہیں چھوڑیں گے، جیسے خان صاحب نے کہا ہوا ہے، ہاریں گے، یہ ہاریں گے، ان کی زندگی ان کے مقدر میں ہاریں گی ہے، چوروں کے لٹیروں کے، شرم اور حیا کا دوسرا نام عمران خان، آج وہی اللہ نے کامیاب کیا الحمدللہ۔